جی ہم لاؤڈ اسپیکر کی بات کر رہے تھے, ایک بہت بڑا المیہ موبائل فونز کا ہے کہ مساجد میں ادھر نماز شروع ہوتی ہے اس قدر واحد بیلز شروع ہو جاتی ہے, اتنی توفیق نہیں انہیں ہوتی یار. دیکھو کس جگہ پہ موجود سائلنٹ کر وائبریشن پہ لگا تو لے گیا بھی ہوتا ہے. آج ہماری بورڈ میٹنگ بڑے پڑھے لکھے ہمارے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس بیٹھے ہوئے افسوس کی بات ہے, آپ اگر میری ویسینٹی میں ہوئے میں آپ کو تلاش کروں گا اور آپ کے ساتھ عید ملوں گا. میں ایک بار عید ملی